السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کیا کلاسک گاڑی کے بارے میں ہے۔ دوستو اگر اس کے ماڈل کی بات کریں تو یہ 2000 ماڈل ہے، رجسٹریشن اس کی لاہور کی ملتی ہے۔ اگر فیول کی بات کریں تو یہ سی این جی پر ہے۔ بمپر ٹو بمپر جینون گاڑی ہے، کنڈیشن 10x10 جینون ہے۔ بیک لائٹس کی بات کریں تو وہ بھی بالکل جینون ہے، جیسا کہ آپ تصویروں میں دیکھ رہے ہیں۔ دوستو یہ گاڑی بمپر ٹو بمپر جینون ہے، جیسا کہ آپ تصویروں میں مظاہرہ کر رہے ہیں۔ دوستو اگر آپ اس گاڑی کو خریدنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو میں مالک کا نمبر اور لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ اس لنک پر کلک کر کے بائی کر سکتے ہیں۔ دوستو اگر اس کی پوشش کی بات کریں تو بالکل نیو پوشش ہے۔ دوستو ڈیش بورڈ کی بات کریں تو جینون کنڈیشن میں ہے۔ دوستو اگر اس کی سٹیرنگ کی بات کریں تو وہ بھی بالکل جینون کنڈیشن میں ہے۔ دوستو اندر سے بھی گاڑی بالکل صاف کنڈیشن میں ہے، سیٹس بھی بالکل صاف حالت میں ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔